माह रमज़ानुल मुबारक की इस ताक रात में जो शख्स भी ये इबादत करता है उसको 83 साल और 4 महीने की इबादत का सवाब मिलता है और दुनिया में जागते हुए वो अपनी ज़िंदगी में यानी उस वक्त तक उसको मौत नहीं आएगी जब तक वो जन्नत में अपना शहर अपना महल नहीं देख लेगा। और उस बंदे की आज के दिन जब वो ये इबादत करके फारिग होगा, फारिग होने से पहले पहले उसकी तमाम ज़िंदगी की हाजतें पूरी हो जाएंगी। ये इतनी बड़ी इबादत आपको बताने जा रहा हूं, इतना बड़ा अमल आज की रात का बताने जा रहा हूं। आपने इस अमल को माह रमज़ानुल मुबारक की 23वीं यानी जो आज की रात है 23 रमज़ानुल मुबारक ताक रात, या इसको 25वीं रमज़ानुल मुबारक की ताक रात, या 27वीं या इसको 29वीं की रात है। ये जो ताक रातें हैं इनमें से किसी भी एक ताक रात में अगर आप ये नवाफिल पढ़ सकते हैं, कोशिश तो करें कि हर ताक रात में ये इबादत कर लें, वरना कम से कम एक ताक रात में ये इबादत करने का इतना सवाब है जितना मैंने आपके सामने जिक्र किया है, और इतनी हाजतें पूरी होती हैं जितनी मैंने आपके सामने बयान की हैं। फिर सिर्फ 83 साल की इबादत, 83 साल और 4 महीने की इबादत का सवाब ही नहीं, बल्कि इसमें जिहाद का भी सवाब मिलेगा कि वो बंदा अल्लाह के रास्ते में जिहाद करता रहा। इतना जिस बंदे के नामे अमाल में एक ही रात के अंदर ये सवाब लिखा जाए वो कितना मुकद्दर वाला होगा, और 70 हाजतें जिसकी उसी वक्त वहीं बैठे बैठे पूरी हो जाएं वो कितना खुशनसीब इंसान होगा। इसलिए आज सब लोग ये इबादत करने जा रहे हैं। आप भी इस इबादत में शिरकत करके यानी इस इबादत को करके अपने लिए जन्नत के दरवाजे खुलवा सकते हैं और जहन्नम के दरवाजे से बंद करवा सकते हैं, क्योंकि ये रातें लैलतुल क़दर का दर्जा रखती हैं। क्योंकि शब क़दर ये एक मुबारक रात है जो माह रमज़ानुल मुबारक के इस अशरह अखीरा की सबसे अहम और फजीलत व अज़मत वाली रात है। और इस रात में अगर आपने इस तरतीब के साथ ये अमल करना जो तरतीब मैंने आपको अर्ज करने लगा हूं, तो तवज्जो के साथ बात सुनने वाली है। आज तो एक लम्हे के लिए गफलत नहीं बरतनी चाहिए, क्योंकि ये मौका हाथ से निकल जाए तो फिर बार बार नहीं मिलता। एक तो ताक रात गुजर चुकी है और बाकी आपके पास 4 ताक रातें मौजूद हैं, उनमें एक आज आ चुकी है। अगर अब तक आप अपने मुकद्दर को पूरे माह रमज़ान में नहीं न संवार सके, या जो कुछ आप चाहते हैं वो आप हासिल नहीं कर सके, तो फिर अब देर ना कीजिएगा, फिर जल्दी कीजिएगा। मेरे भाइयों, आज इस मौके को गनीमत समझिए। इंतहा बरकत वाली रात है, इसलिए कि इसमें साल भर के कामों और खिदमात पर फरिश्तों को मामूर किया जाएगा, और इसी में कुरान नाजिल हुआ है, यानी लैलतुल क़दर की रात में ही कुरान का नुज़ूल हुआ है। और इस रात को हरगिज़ गफलत में गुजारने वाला शख्स हरगिज़ न गुजारे, जो गुजारता है वो अल्लाह की खैर से महरूम हो जाता है, वो अल्लाह ताला की रहमतों से महरूम हो जाता है। क्योंकि इसमें सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़मीन पर उतरते हैं और अल्लाह के नूरी फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं। सिर्फ उतरते ही नहीं है बल्कि इबादत करने वालों से मुसाफा भी करते हैं, उनके लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ भी करते हैं। और जिसके लिए आज की रात अल्लाह के नूरी फरिश्ते दुआ करें वो शख्स कितने मुकद्दर वाला होगा। तो आज रात की इबादत क्या है? सिर्फ 4 रकत नफिल नमाज। 4 रकत नफिल नमाज आपने अदा करनी है। इसका सवाब मैंने आपको बता दिया कितना है। इसके अलावा भी इसका सवाब है, वो भी मैं आपको अर्ज करूंगा। आप देखेंगे, आप हैरान रह जाएंगे इस रात की अजमत और फजीलत किस कदर है। ये तो इस रात की इबादत का सवाब है। फिर इन नवाफिल का जो मैं आपको बताने लगा हूं इनका सवाब। फिर इसमें एक आपने मखसूस पुर इसरार रात भी आती है। हो सकता है आज की रात हो सकता है 25वीं की रात हो सकता है 27वीं की हो सकता है 29वीं की हो। तो ये आपके पास सिर्फ 4 सुनहरी मौके रह गए हैं। तो आप जल्दी करें, अभी से वुज़ू करके तैयारी कर लें कि मैंने भी रात को आज हर हाल में ये 4 नफिल पढ़ लिए, तो पूरी रात का सवाब अल्लाह अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं है। अब इसके अंदर चूंकि देखें पूरी एक कुरान की सूरत अल्लाह ने इस रात की शान और अजमत में नाजिल फरमाई है। सलामुन ही हत्ता मतलाइल फज्र, हर लम्हा तुम्हारे लिए सलामती रहेगी। और फरमाया कि वो फरिश्ते मुसाफा भी करते हैं। इस मुबारक शब का हर लम्हा सलामती सलामती है। ये सलामती सुबह सादिक तक अल्लाह ने इस उम्मत को अता फरमाई है। और इसका जिक्र कुरान करीम ने किया है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। बेशक हमने उस कुरान को शब क़द्र में उतारा। और तुमने क्या जाना कि शब क़द्र क्या है? शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और जिब्रील उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। वो रात सलामती है तुलुए फजर तक। अब खुद ये मैंने सूरत मुबारका की तिलावत तुम्हारे सामने करके उसका मुख्तसर अंदाज में तर्जमा आपको बता दिया है। अब आपने करना क्या है? सबसे पहले मैं नीयत बताता हूँ, आपने नीयत किस तरह करनी है और इसकी बरकत किस तरह हासिल की जाएगी। तो 4 रकत जो नवाफिल आपने अदा करने हैं ये आपने 2-2 की नीयत से करने हैं।
पहले आप 2 रकत नफिल नमाज की नियत करेंगे। जब ये नवाफिल पढ़ लेंगे तो फिर अपनी जगह से उठना नहीं है, उसी जगह बैठकर ही आपने ये वजीफ़ा करना है जो मैं आपको अर्ज़ करने लगा हूँ। और करेंगे तो फिर आप खुद मुझे सुबह फ़ोन करके मेरा नंबर तलाश करके फ़ोन करते फिरेंगे। आप कहेंगे यार आपने आज तक हमें ये बताया क्यों नहीं। ये सीने का राज बता रहा हूँ, अल्लाह वालों ने राज दिया और वो राज आप तक पहुँचा रहा हूँ। आप ज़रा तवज्जो कर लीजिएगा। मैं कहता हूँ वो शख्स बड़े मुक़द्दर वाले होते हैं, वो घर वाले बड़े मुक़द्दर वाले होंगे जिस घर का कोई भी फ़र्द आज ये नवाफिल अदा कर लेगा। आज तक आपने शायद इन नवाफिल को तरजीह नहीं दी, सिर्फ एक बार। आसान सा तरीका है, बिल्कुल आसान सा तरीका है, बस एक बार समझ कर देखें कि कैसे रब की रहमतों का नुज़ूल होता है। अब आपने 2 रकत नफिल नमाज इबादत अल्लाह ताला की, मुंह तरफ खाना काबा के अल्लाह अकबर कहकर इस तरह आपने अपने कानों को हाथ लगा लें। 2 रकत नफिल नमाज बंदगी अल्लाह ताला की, या इबादत भी कह सकते हैं, बंदगी और इबादत एक ही चीज़ है। मैं इसलिए आपको एक एक चीज की वजाहत दे रहा हूं ताकि आपको बार बार ये समझने की जरूरत ना पड़े। आप एक बार मेरी बात को मुकम्मल शुरू से आखिर तक सुन लें और आपको मुकम्मल समझ आ जाए, फिर उसी तरतीब के मुताबिक आप जल्दी से कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपको इसकी बरकत फौरी नसीब हो जाएगी। बर वक्त और जल्दी बताने का मकसद ये है ताकि कोई भी शख्स आज महरूम ना रहे। जल्द अज जल्द लोगों तक ये पैगाम पहुंचाएं। मैं कोशिश करके सोशल मीडिया के जरिए जो तकलीफ करने वाले हैं उनको भी पढ़वा रहा हूं, खुद भी पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, हम सब पढ़ रहे हैं। आप भी इस रात में इसकी बरकत हासिल करने के लिए जरूर पढ़ें। अब इन नवाफिल की अजमत और फजीलत कितनी है इसके बारे में आता है कि शबे कदर का सवाब हासिल होगा, उस बंदे को इस रात का सवाब हासिल होगा। अब आपने 2 रकत नफिल नमाज की नियत की, जैसे मैंने नियत करने का तरीका आपके सामने अर्ज किया है। 2 रकत नफिल नमाज इबादत अल्लाह ताला की, मुंह तरफ खाना काबा के अल्लाहु अकबर कहकर कानों को हाथ लगा लें। अब आपने पहली रकत के अंदर सुब्हानक अल्लाहुम्मा पढ़ी, फिर उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातुल मुस्तकीम सिरातुल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। इसके बाद आपने पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फ़ज्र। आपने इस तरतीब के साथ इस सूरत मुबारका को सिर्फ और सिर्फ एक बार पढ़ना है। उसके बाद आपने पढ़नी है सूरत इखलास शरीफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। 3 मरतबा आपने इस सूरत मुबारका को पढ़ना है। उसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में चले जाना है। उसके बाद आपने रुकू के अंदर जाकर फिर आपने सजदा करना है। सजदे के बाद फिर आपने दूसरी रकत के लिए खड़े हो जाना है। 2 सजदे करने के बाद जब खड़े हो जाएंगे तो यहाँ आपकी 1 रकत मुकम्मल हो जाएगी। अब दूसरी रकत पढ़ने का तरीका भी सुन लें। तो इस तरतीब के साथ आपने पहली रकत अदा की। मैं उम्मीद करता हूं आप मेरी बात को मुकम्मल तौर पर सुन रहे होंगे, समझ रहे होंगे और आगे 2 सहबाब तक भी इसको जल्दी जल्दी शेयर करते जाइए। ये सदक़ाए जारिया है। अर्ज़ किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें तो बहुत थोड़ी उम्र मिली है, इसमें तो कुछ हिस्सा नींद में गुजर जाएगा और कुछ हमारा जो है वो बाकी चीज़ों में मामलात में गुजर जाएगा। क्योंकि हज़रत सैयदना इमाम मुजाहिद फरमाते हैं बनी इसराइल में एक शख्स हज़रत शमऊन बिन यासीन रहमतुल्लाह अलैह सारी रात इबादत करता था, सारी रात, और सारा दिन जिहाद में मसरूफ रहता था। इसी तरह उसने 1000 महीने ऐसे गुजारे थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब सहाबाए कराम ने ये वाक़या सुना तो इस पर रश्क आया कि वो कितना खुशनसीब शख्स था। तो सहाबाए कराम ने अर्ज़ किया हमें तो बहुत थोड़ी उम्र मिली है, इसमें तो हमारा कुछ नींद में गुजर जाए, कुछ तलब रिस्क में, खाने पकाने पीने में गुजर जाएगा, दीगर उमूर में कुछ वक्त गुजर जाएगा, तो हम तो हज़रत शमऊन रहमतुल्लाह अलैह की तरह इबादत नहीं कर सकेंगे, तो यूं बनी इसराइल में हमसे इबादत में बढ़ जाएंगे। उम्मत के गमखार आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर गमगीन हो गए। उसी वक्त हज़रत सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए, बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया और तसल्ली दी, प्यारे हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा ना हो, परेशान ना हो, अपनी उम्मत का गम न करें। उम्मत को हमने हर साल में एक ऐसी रात अता फरमा दी है कि अगर वो उस रात में इबादत कर ले तो हज़रत शमऊन की 1000 माह की इबादत से बढ़ जाएंगे। तो किस कदर खुश नसीबी है उस शख्स के लिए जो शख्स आज ये इबादत करके इतना सवाब रब की बारगाह में हासिल करके अपनी मुरादें पूरी कर लेगा। अब जैसे आपने पहली रकात अदा की है ना, बिल्कुल वैसे ही सिर्फ सुब्हानक अल्लाहुम्मा नहीं पढ़नी,
یعنی کہ آپ نے اب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے۔ سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد سورۃ القدر کو آپ نے ایک بار پڑھنا ہے دوسری رکعت میں، پھر اس کے بعد سورۃ اخلاص شریف کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ اس طرح آپ نے رکوع اور سجدہ کرنے کے بعد تشہد بیٹھے، آپ نے سلام پھیرا، آپ کی 2 رکعتیں ہو گئیں، 2 رکعت مکمل ہو گئیں۔ اس کے بعد دوسری 2 رکعت آپ نے ادا کرنی ہے۔ اب اس کے درمیان کیا پڑھنا ہے اس کو ذرا سن لیجئے گا۔ اس کے درمیان آپ نے بیٹھے رہنا ہے۔ دوسری 2 رکعت پڑھنے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے جو میں آپ کو عرض کرنے لگا ہوں۔ بالکل مختصر سا عمل ہے، بالکل سادہ سا عمل ہے جو آپ نے کرنا۔ اس کے بعد دوسری 2 رکعت پڑھنے کے بعد بھی آپ نے عمل کرنا ہوگا۔ بس آپ کی سمجھ لو اس رات کی خاص عبادت مکمل، آپ کی زندگی، آپ کا مقدر، آپ کے حالات، آپ کی مشکلات فوراً دیکھیں کیسے حل ہوتی ہیں۔ آپ نے شاید آج تک اس طرح کی نماز نہ پڑھی ہو جیسی میں عرض کر رہا ہوں، اور دوستو یہ بڑے خوش نصیب لوگوں کو یہ نماز نصیب ہوتی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ نہیں پڑھتے۔ جن کا مقدر سنورنے والا ہوتا ہے نا، وہ لوگ ضرور اس کو ترجیح دیتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں۔ اب یہ راتیں کیونکہ بار بار انسان کو زندگی میں نہیں ملتی، تو اس لیے آپ ہر رات میں اس کو پڑھ لیں تو افضل، ورنہ کسی ایک رات میں ضرور آپ کو پڑھ لینی چاہیے، کیونکہ اس کا ثواب سنیے کتنا ہے۔ اس کے ثواب کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت شیت علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام جیسا ثواب اس بندے کو عطا کرے گا، اور اس کو ایک شہر پورا جنت میں دیا جائے گا جو مشرق سے مغرب تک لمبا چوڑا ہوگا۔ اور کس قدر وہ بندہ خوش قسمت ہوگا، کس قدر مقدر والا ہوگا جس کو جنت کے اندر اتنا بڑا شہر دیا جا رہا ہے۔ یہ تو جنت کی بات ہے، دنیا میں کتنے شہر رب اس کو عطا کرے گا اس کی بدولت۔ اس لیے دوستو اب اسی ترتیب کے ساتھ آپ جب کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اب اس شمون کیا کرتا تھا؟ 1000 ماہ اسی طرح اس نے عبادت کی، رات کو قیام، دن کو روزہ، کفار کے ساتھ جہاد کرتا، اس قدر طاقتور تھے کہ لوہے کی وزنی اور مضبوط زنجیروں کو توڑ ڈالتے تھے۔ تو جب کفار نے دیکھا نا تو حضرت شمون رحمت اللہ علیہ پر کوئی بھی ہتھیار کارگر نہ ہوتا، تو وہاں مشورہ کرنے کے بعد مال و دولت کا لالچ دے کر آپ رحمت اللہ علیہ کی زوجہ کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ کسی رات نیند کی حالت میں پائیں، ان کو مضبوط رسیوں سے باندھ کر ان کے حوالے کر دو۔ بے وفا بیوی نے ایسا ہی کیا۔ جب آپ رحمت اللہ بیدار ہوئے، اپنے آپ کو رسیوں سے بندھا ہوا پایا تو فوراً اپنے اعضاء کو حرکت دی، دیکھتے ہی دیکھتے رسیاں ٹوٹ گئیں، آپ رحمت اللہ علیہ آزاد ہو گئے۔ پھر اپنی بیوی سے استفسار کیا، مجھے کس نے باندھا تھا؟ بے وقوف بے وفا بیوی نے جھوٹ موٹ کہہ دیا کہ میں آپ کی طاقت کا اندازہ کرنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ بہرحال معاملہ ٹل گیا۔ بے وفا بیوی موقع طاق میں رہی۔ ایک بار پھر جب نیند کا غلبہ ہوا تو اس ظالمہ نے آپ کو لوہے کی زنجیروں میں اس طرح جکڑ دیا، یوں آنکھ کھلی تو آپ رحمت اللہ علیہ نے ایک ہی جھٹکے میں زنجیروں کی ایک کڑی الگ کر دی اور آزاد ہو گئے۔ بیوی یہ دیکھ کر پھر ہکا بکا رہ گئی، پھر مکاری سے کام لیتے ہوئے وہی بات دہرائی کہ میں رحمت اللہ علیہ کو آزمائش میں لے رہی تھی۔ دوران گفتگو حضرت شمون نے اپنی بیوی کے آگے اپنا راز افشا یعنی ظاہر کرتے ہوئے فرمایا، مجھ پر اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اس نے مجھے اپنی ولایت کا شرف عطا فرمایا ہے، مجھ پر دنیا کی کوئی چیز اثر نہیں کر سکتی سوائے میرے سر کے بالوں کے۔ عیار عورت ساری بات سمجھ گئی اور دنیا کی محبت نے اندھا کر دیا تھا۔ آخر ایک بار موقع پا کر اس نے آپ رحمت اللہ علیہ کے انہی بالوں سے یعنی زلفوں سے باندھ دیا جن کی درازی زمین تک تھی۔ یہ اگلی امت کے بزرگ تھے۔ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو ہے وہ سر کے کانوں تک بال رکھنے کا حکم ہے، لیکن پہلی امتوں میں اتنی زلفیں رکھی جاتی تھی مبارک کاندھوں تک۔ اب ہماری امت میں اتنا یعنی مبارک کاندھوں تک رکھی جائے یہ حضور کی سنت ہے، اور اس سے نیچے جو رکھتا ہے وہ سنت کے خلاف کرتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ میں کھلنے پر زور لگایا مگر آزاد نہ ہو سکے۔ دنیا کی دولت کے نشے میں بدمست بے وفا عورت میں اپنے نیک و پارسا شوہر کو دشمنوں کے حوالے کر دیا تھا، اپنے شوہر کو۔ اب دیکھیے، اب اسی طرح آپ نے دوستوں کتنا واقعہ سنایا، کس قدر کام کا اور لذت والا واقعہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنی اسی جگہ بیٹھ کر جو ہے نا ایک دعائے ماثورہ پڑھنی ہے جو اس عشرہ اخیرہ کی خاص دعا ہے۔ وہ دعا کیا ہے؟ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اس دعائے مبارکہ کو آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے یہ دعا پڑھنے سے پہلے 3 مرتبہ آپ نے کلمہ طیبہ کا ذکر کرنا ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
اس طرح آپ نے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے۔ ذکر کے بعد پھر آپ نے حضور کی ذات پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اس دعائے مبارکہ کو 100 بار پڑھنا ہے۔ 100 بار دعا پڑھنے کے بعد پھر درود پاک پڑھنا ہے اور 3 مرتبہ کلمہ طیبہ۔ پھر اس کے بعد آپ نے دوسری 2 رکعت ادا کرنے کے لیے اپنی جگہ پر کھڑے ہو جانا ہے۔ اب دوسری 2 رکعت پڑھنے کا طریقہ ذرا سن لیجئے گا، یہ بڑا کام کا ہے، بالکل آسان سا ہے اور کام کی اس کے اندر فضیلت رکھی گئی ہے۔ اور یہ تو پہلی 2 رکعتیں تھیں، اس کی برکت یہ ہوتی ہے کہ اللہ تمہارے والدین کی، تمہارے گھر والوں کی، اللہ سب کی مغفرت بھی فرما دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ تم جنت کو اپنے خواب میں دیکھ لو گے، جنت کے محل دیکھو گے، جنت کی نہریں دیکھو گے، جنت کے میوے اور درخت دیکھو گے۔ کس قدر خوش نصیب ہوں گے وہ مقدر والے ہوں گے جو آج اس عمل کو کر کے اپنا ٹھکانہ جنت میں دیکھیں گے، اللہ کی رحمتوں اور انوار اور تجلیات کو دیکھیں گے۔ لیکن دوستو، اس سے مراد یہ نہیں کہ آپ فرائض کو ترک کرتے رہیں، صرف نوافل پر زور دیتے رہیں۔ یہ نوافل تو ایک فضیلت ہے، یہ رب کے قرب کا ذریعہ ہے، یہ اس کے لیے جو فرائض کی ادائیگی بھی مکمل ساتھ کرتا ہے۔ آج وعدہ کریں کہ آج کے بعد کبھی گناہ نہیں کریں گے، کبھی غیبت نہیں کریں گے، کبھی چغلی نہیں کریں گے، کبھی ہم جو ہے وہ فرائض کو ترک نہیں کریں گے، کبھی نماز کو نہیں چھوڑیں گے، ہمیشہ اللہ کی عبادت کرنے والے بنیں گے۔ تو جب آپ نے یہ دعائے مبارکہ 2 نفل پڑھنے کے بعد پڑھنی ہے، تصور میں یہی رکھنا ہے کہ اللہ میں اپنے سابقہ تمام گناہوں سے توبہ کر رہا ہوں، تو میرے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ اس کے بعد آپ نے دوستو دوسرے 2 کی نیت کی، آپ نے دوسرے 2 کی نیت کرنی ہے، 2 رکعت نفل نماز عبادت اللہ تعالیٰ کی، جیسے نیت پہلے 2 کی تھی، اسی طرح دوسرے 2 کی نیت کرنی ہے، 2 رکعت نفل نماز عبادت اللہ تعالیٰ کی، منہ طرف خانہ کعبہ کے، اللہ اکبر کہہ کر کانوں کو ہاتھ لگایا، سبحانک اللہم پڑھی، سبحانک اللہم کے بعد سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھا۔ سورۃ الفاتحہ شریف پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنا ہے، یعنی قل هو اللہ احد کو آپ نے 7 بار پڑھنا ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے آپ اس کو پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا قرب عطا فرمائے گا، اللہ بندے کو اپنے قریب کر لے گا، اور جس بندے کو اللہ اپنے قریب کر لیتا ہے، اللہ پھر اس کی ہر بات کو مان لیتا ہے، اس کی ہر دعا کو قبول فرما لیتا ہے، وہ پھر اپنے رب سے جو مانگتا ہے اللہ اپنے اس بندے کو عطا کر دیتا ہے۔ دیکھیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، تو جب آپ نے یہ 2 نفل پڑھ لیے، پہلی رکعت کے اندر سورۃ الفاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھ لیا، اس کے بعد دوسری رکعت کو جب آپ نے پڑھنا ہے ویسے ہی دوسری رکعت بھی پہلی کی طرح پڑھنی ہے، یعنی سورۃ الفاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورۃ اخلاص۔ تو یہ 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر سب سے پہلے 10 مرتبہ حضور کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے، اور جو بندہ 10 بار درود پاک پڑھے گا 100 رحمتوں کا نزول اس کے اوپر ہوگا، کیونکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک فرماتا ہے، یہ حدیث قدسی ہے، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اس سے میرا اعلان ہے، اور میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے میرا قرب چاہتا ہے ان میں سب سے زیادہ میرے نزدیک محبوب ترین جو ہے وہ فرائض کے بعد نوافل ہیں، وہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے۔ جب کوئی بندہ میرا محبوب، جب کوئی میرا قرب حاصل کرتا ہے، یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، اگر وہ مجھ سے سوال کرے تو میں ضرور پورا کر دیتا ہوں، وہ مجھ سے پناہ مانگے تو ضرور دے دیتا ہوں۔ آج رب کی بارگاہ سے پورے سال کے لیے حفاظت مانگ لے، پورے سال کے لیے رزق مانگ لے، پورے سال کے لیے دولت مانگ لے، پورے سال کے لیے جس چیز کی آرزو ہے وہ مانگ لے۔ یہ عمل کرنے کے بعد جس کے پاس اپنا گھر نہیں وہ گھر مانگ لے، جس کے پاس دولت نہیں وہ دولت مانگ لے، جس کے پاس اولاد نہیں اولاد مانگ لے، جو بیمار ہے وہ صحت مانگ لے، جو مقروض ہے وہ قرضے سے نجات مانگ لے، جس کو جس چیز کی طلب، جس چیز کی آرزو ہے وہ سب کچھ مانگتا جائے، اللہ آج اس کی بدولت اس کو عطا فرماتا جائے گا۔ تو جیسے آپ نے دوسرے نفل کی پہلی رکعت پڑھی ہے نا، اسی طرح ہی دوسری رکعت بھی ویسے ہی آپ نے پڑھنی ہے۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جیسے پہلی رکعت پڑھی جاتی ہے اسی طرح دوسری، لیکن ہر نوافل میں ایسا نہیں ہوتا۔ لیکن جو میں نے دونوں نوافل آپ کو 4 نوافل بتائے، اس کی پہلی رکعت کے ساتھ ہی آپ نے جیسے پہلی رکعت پڑھیں گے اسی طرح دوسری رکعت آپ نے ادا کرنی ہے ہر 2 نفل کی۔ تو اس طرح آپ نے اپنے نوافل کو مکمل کیا، دوسرے 2 نفل آپ نے مکمل کر لیے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی جگہ بیٹھ کر اس طرح اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ کلمے پڑھنے ہیں، اور وہ کلمے یہ ہیں، پہلے 10 بار درود پاک، پھر 100 بار استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ دعائے مبارکہ ہے۔ پھر آخر میں پھر 10 بار درود پاک۔ تو انشاءاللہ جب پڑھیں گے اپنے مصلے سے اٹھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سب کی بخشش فرما دے گا۔ جو میں نے اس کی فضیلت آپ کے سامنے عرض کی ہے، یہ ساری فضیلت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے آپ کو عطا کر دی جائے گی، اور اسی طرح ہماری آج رات خصوصی دعا بھی ہوگی۔ جو شخص اس دعا کے اندر اپنا نام شامل کروانا چاہتا ہے،
صرف 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کر کامنٹ میں نام لکھ دے، انشاءاللہ اس کو دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ تو دوستو یہ خاص طریقہ کار ہے، اس کے مطابق اگر آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ رب کی رحمتیں ہوں گی۔ اب یہ دعائے مبارکہ جو میں نے آپ کو عرض کرنے لگا ہوں، یعنی استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اس کو آپ نے 70 بار پڑھنا ہے۔ یہ دعائے مبارکہ اگر پھر بھی یاد نہ ہو تو کامنٹ میں جلدی سے مجھ سے پوچھ لیں، انشاءاللہ کوشش کر کے